بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم میرے دوستو، میرے بھائیو، کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ تو میں بھی آپ سب خیریت سے ہوں. آج میں خوش ہوں کہ سب چپل اور ان کا ذکر آیا ہو سبق رکھے ملتے ہیں. یہ خوش ہوں اس کا باکس ہے، یہ بہت ہی بڑی آج میں خوش ہوں اس کی کوالٹی اور زیادہ سافٹنس کے بارے میں چپل چاہل شوز کوئی بھی چیز لے لیں، یہ لانگ ٹرم چیزیں ہوتی ہیں، یہ ڈوبنے والی نہیں تھی. یہ خوش پپ اس کی سمر کلیکشن 2023 بالکل انگوٹھا چپل ہے. یہ بہت ہی پیاری چپل ہے، بہت ہی سافٹ اس کا پڑا. یہ دیکھیں یہ ڈیزائننگ کی ہوئی ہے، تین اسٹیپ لگا ہے، یعنی کہ چھوٹے چھوٹے سے اسٹیپ تین لگے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں یہ تین اسٹیپ چھوٹے چھوٹے سے لگے ہوئے. یہ خوش پپ اس لکھا ہوا ہے، یہ بہت ہی کمال کا اس کا سول ہے، بہت ہی کمال کا اس کا اپر ہے، بہت ہی کلاس کی یہ چیز ہے. یہ والی اس کا سول دیکھیے کتنا گرپنگ والا سول ہے، یہ سلپنگ والا سول ہے، گرپنگ والا سول ہے. یہ خوش پپ لکھا ہوا ہے، بہت ہی آؤٹ کلاس کی ہے، بہت ہی پیاری چیز ہے. یہ مکمل ساری فولڈنگ ہے، سارے اسٹریچیبل ہیں. اس کا جو اوپر ہے یہ بھی ٹوٹل سارا لیدر کے ہے، یہ اوپر اس کا ٹوٹل لیدر کے ہے. اکثر بھائی کہتے ہیں ہمارے پاؤں میں جلن بہت ہوتی ہے، پاؤں میں پسینہ بہت ہوتا ہے، وہ ریکسن کا جوتا یوز کرتے ہیں، اس وجہ سے ان کے پاؤں کو شان بن جاتی ہیں پاؤں کے اوپر، اور جلن ہوتی ہے، خارش ہونی شروع ہو جاتی ہے. یہ خوش پپ اس کا برانڈ کا جوتا نہیں ہے، یہ لیدر کے بغیر نہ ان کی چپل ہوتی ہے، نہ سینڈل ہوتی ہے، کوئی چیز نہیں. یہ لیدر کی چپل ہے، بالکل نیو چپل ہے. اس سے آپ کے پاؤں بھی خراب ہونے کا کوئی ڈر نہیں ہے، آپ کے پاؤں میں نشان پڑیں گے. اس کو آپ جیسے مرضی کیجوئل یوز کریں، اس کو فنکشن وغیرہ میں بھی یوز کر سکتے ہیں. یہ آپ پینٹ شرٹ کے ساتھ یوز کر سکتے ہیں، سلوار قمیض کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں. اس کا سول دیکھیں، بہت ہی فلیٹ سول ہے، گرپنگ والا سول ہے، بلیٹ سول ہے. اس کے بیک ہی دیکھیں، یہ سارے اسٹریچیبل ہے، یہ مکمل سارے اسٹریچیبل پیل ہے، سلائی کی ہوئی ہے، فولڈنگ ہے. یہ دیکھیں اس کو میں سارے اسٹچ کر رہا ہوں، یہ دیکھیں جیسے ہی مرضی اس کو اسٹچ کریں، یہ فولڈنگ ہے ساری. یہ دیکھیں اس کا ٹوٹنے والا کوئی مسئلہ نہیں، کوئی چیز نہیں. اس کی جو ناکی ہے یہ اتنی اتنی فولڈ اندر تک مکمل ہے، اس کی ناکی کا نکلنے کا کوئی ڈر نہیں. یہ دیکھیں جیسے مرضی اس کو میں کھینچ رہا ہوں، جیسے مرضی اس کو میں چیک کر رہا ہوں، یہ دیکھیں اس کی ناکی کا کوئی ایشو نہیں بنے گا. یہ لیدر ناکے بھی اس کو جو ہے یہ بھی لیدر کی ہے، یہ اس کا پکڑ کیے ہوئے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے سے پکڑے جس کو ہم کہتے ہیں، وہ چیز لگائی ہوئی ڈیزائننگ کی. یہ بہت ہی پیاری اور بہت ہی پیاری اس کی فٹنگ آتی ہے، اسمارٹ پاؤ ہو، وزنی پاؤ ہو، اس کی فٹنگ بہت ہی کلاس کی ہے. اس کا جو اوپر ہے وہ بھی ٹوٹل لیدر کے، انسول جو سول ہے بہت ہی پیارا ہے، یہ انسول بھی لیدر کے. یہ بہت ہی کمال کی، بہت ہی آؤٹ کلاس کا ڈیزائن ہے یہ والا، یہ بہت ہی پیاری چیز ہے یہ والی. یہ ویشے چپل میں بہت ہی آؤٹ کلاس کی چیز ہے، یہ والی کیجوئل یوز کے لیے بہت ہی پیارا ہے. اس کی یہ دیکھیں سول کی گرپنگ دیکھیں، یہ سارے اسٹریچیبل ہیں، مکمل پلانٹ کی جگہ ہے. اس کا اپر دیکھیں کتنا سافٹ ہے، یہ مکمل شوگر والے بھائی بھی یوز کر سکتے ہیں، ویسے دوسرے بھائی بھی یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ برانڈ کا جوتا لیں تو وہ سافٹ بھی ہوتا ہے اور لانگ ٹائم چیز بھی ہوتی ہے. یہ خوش پپ ہے، یہ برانڈ ہے، یہ کم از کم 150 ملک میں یہ برانڈ ہے، یہ امریکہ کا برانڈ ہے خوش پپ. یہ چیز کی کوالٹی اور لیدر بہت ہی اچھا لگاتا ہے، سب سے اچھا لیدر خوش پپ کا آتا ہے. خوش پپ کے بہتر کوئی لیدر کوئی برانڈ لیدر نہیں لگا سکتا ہے. یہ لانگ ٹائم چیزیں ہوتی ہیں، نہ یہ ٹوٹتی ہیں نہ پٹتی ہیں، یہ اینڈ یہی ہوتا ہے. اس کو آپ نے خود بھی پہنتا ہے یا یہ اٹھائی جانی، بس اس کا یہی ایشو ہے اور کوئی مسئلہ نہیں رہتا ہے. لیکن یہ سول اس کا دیکھیں، بہت ہی پیارا اسٹریچیبل سارا سول ہے، گرپنگ والی چیز ہے. یہ اس کے اوپر کی جو فٹنگ ہے یہ ٹوٹل سارے سول کے ساتھ فکس ہے، یہ سارا اوپر ہے، یہ سول کے ساتھ فکس ہے، مکمل فولڈنگ ہے ساری. ساری پلانٹ کی جگہ ہے، اس کا کوئی ایشو نہیں، اس کو جیسے مرضی آپ فولڈ کر سکتے ہیں. یہ بہت ہی نرم چیز ہے، بہت ہی سافٹ چیز ہے. یہ آپ کے ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے 24 گھنٹے، 48 گھنٹے، 8 گھنٹے کھڑے ہو کر بھی کام کرے، آپ کے پاؤں کی ہڈیوں کا مسئلہ نہیں بنے گا، نہ آپ کے پاؤں میں سوزش آئے گی. جیسے مرضی اس کو یوز کریں، آرام دہ چیز ہے، سافٹ اور کمفرٹیبل چیز ہے، نہ آپ کے پاؤں میں جلن ہوگی. میں امید کروں گا آپ بھائیوں کو میری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئے گی. اپنا اور میرے